بڑی محبت کے نزدیک گاؤں والی محمد گورڑ میں سالانہ مجلس چہلم کا اہتمام کیا گیا. حضرت امام حسین علیہ السلام اور جانصار ساتھیوں کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا. تھڑی محبت سے رپورٹ کر رہے ہیں عبد الفتاح ویس. جی ناظرین, آپ کو بتاتے چلے کہ آج تحصیل میڑ کے گاؤں ولی محمد گورڑ میں آج سالانہ مجلس چیلم امام صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا گیا تھا, جہاں چیلم کے موقع پہ تمام خطیبوں نے حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کے لیے قربانی اور شہادت پہ اپنے کلمات سنائے. جبکہ سید مختار شاہ کوٹلی سے آیا تھا, سید انور شاہ سکھر سے آیا تھا, شمیر حسین چک سے آیا تھا, مولانا غلام حیدر عارفی اور مولانا غلام عباس گورڑ نے بھی شہادت حسین پہ اپنے کلمات سنائے. جبکہ وہاں نگر و نیاز کا بھی اہتمام کیا گیا تھا اور سیکورٹی کے بھی اہتمام سخت کیے گئے تھے. اور پروگرام کے بعد کمنٹس دیتے ہوئے انہوں نے اسلام کے بارے میں کہا, سید مختار شاہ کوٹلی والے نے اپنے کمنٹس دیے دم نیوز کو. کیمرہ مین مہتاب کے ساتھ عبد الفتاح ویس, دم نیوز تھڑی محبت. علی جانم علی جانم علی جانم علی جانم علی جانم علی جانم علی درد تو درد دانم.